किसी ज़माने में एक नौजवान मछेरा रहा करता था, बहुत खूबसूरत और नेक सीरत। इसके माँ बाप बचपन ही में इंतकाल कर चुके थे और इसे इसके रिश्तेदारों ने पाला था। जब ये जवान हुआ तो इसके रिश्तेदारों ने इस ही के जैसी एक खूबसूरत नेक सीरत लड़की से इसकी शादी कर दी। सच पूछें तो ये दोनों ही बहुत खूबसूरत और नेक दिल थे और सब इनसे बहुत खुश थे। मछेरा भी बहुत मेहनती और नेक था और मेहनत करके ही तरक्की करना चाहता था। वो हर रोज़ सुबह सवेरे समंदर के किनारे पर जाता और मछलियाँ पकड़कर उन्हें बेचने के लिए बाज़ार ले जाता और उनसे उसे जो रकम हासिल होती उससे अपने घर की ज़रूरियात को पूरा करता था। और इस तरह वो और उसकी बीवी बहुत खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे थे। ऐसे दोनों मियाँ बीवी खुश रहते। मछेरों की बस्ती वाले और ख़ास तौर पर वो रिश्तेदार जिन्होंने इस नौजवान को पाला था, वो तो बहुत ही खुश होते। आहिस्ता आहिस्ता करके उस नौजवान मछेरे ने एक बहुत बड़ा जाल खरीद लिया, जिससे बहुत सारी मछलियाँ उसके हाथ आ जाती और फिर कई दिनों तक उसे मछलियाँ पकड़ने की ज़रूरत ना होती और आमदनी भी अच्छी खासी होने लगी और घर में खुशहाली बढ़ने लगी। और इस तरह दोनों मियाँ बीवी बहुत खुश थे। एक सुबह जब उस नौजवान मछेरे ने समंदर में पड़ा हुआ जाल बाहर निकाला तो उसने देखा कि उस जाल में बहुत सारी मछलियाँ थीं। वो ये देखकर बहुत खुश हो गया, लेकिन उसे इस बात की हैरत हुई कि उन्हीं मछलियों में एक सोने की तरह चमकदार खूबसूरत मछली भी थी और ऐसा लगता था कि जैसे वो सोने की बनी हुई है। उस नौजवान मछेरे ने सोचा कि अगर मैं इसे पानी में डालकर जिंदा ही रखकर बाजार में ले जाकर बेचूं तो मुझे बहुत सारी कीमत मिल सकती है। लेकिन साथ ही उसके जहन में ये ख्याल आया कि ये तो एक नायाब मछली है और ऐसी नायाब मछलियों को बेचना या मारना नहीं चाहिए, बल्कि इसे ज़िंदा रखना चाहिए ताकि ऐसी मछलियों की और नस्ल बढ़े और हमारा मुल्क तरक्की करे और हमारे मुल्क का नाम रोशन हो। ये सोचकर उसने उस सोने जैसी मछली को जाल से निकालकर समंदर में वापस छोड़ दिया और जाल में दूसरी फंसी हुई मछलियों को निकाल कर बाहर फेंकने लगा। अभी उसने एक दो मछलियां ही बाहर निकालकर फेंकी होंगी कि उसके कानों में एक बहुत ही खूबसूरत आवाज़ आई, शुक्रिया मछेरे। वो आवाज़ इतनी खूबसूरत थी कि उसने पहले कभी नहीं सुनी थी। वो हैरत से ज़्यादा खौफज़दा होकर इधर उधर देखने लगा, लेकिन उसे कोई भी वहाँ पर नज़र नहीं आया। उसे फिर आवाज़ आई, ऐ रहमदिल मछेरे, यहाँ समंदर की तरफ देखो, मैं यहाँ पर हूँ। जब उसने समंदर की तरफ देखा तो वही खूबसूरत मछली थी जिसे इसने समंदर में छोड़ा था। मछलियों को इंसानी ज़ुबान में बात करते हुए देखकर पहले तो वो मछेरा घबराया, लेकिन फिर सोचने लगा कि ज़रा देखें तो सही कि यह मछली मुझे क्या कहना चाहती है। नौजवान मछेरे ने उस मछली से पूछा कि तुम कौन हो। वो मछली कहने लगी, मैं परियों की मलका हूँ, लेकिन मैं कभी कभार समंदर में तैरने के लिए आ जाती हूँ। मुझे समंदर में तैरना और यहाँ की सैर करना बहुत पसंद है और आज मैं तुम्हारे जाल में फंस गई। मुझे इस बात का यकीन था कि तुम मुझे पाकर ज़रूर मेरी कीमत हासिल करोगे, लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया। तुम तो बहुत रहमदिल और नेक हो। तुमने मेरा दिल खुश कर दिया और तुम में लालच बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए तुमने मुझे वापस पानी में छोड़ दिया और मेरी जान बच गई। नौजवान मछेरे ने कहा कि जिस वक़्त तुम जाल में थी तो तुम उस वक़्त क्यों नहीं बोली। परी ने जवाब दिया, मैं बोलने की सलाहियत उस वक़्त तक नहीं रख सकती जब तक कि मैं दोबारा परी ना बन जाऊं, और उसके लिए अभी कुछ घंटे बाकी हैं। मैं तुमसे बेहद खुश हूं और मैं हमेशा तुम्हारी मदद करती रहूंगी, और तुम जब कभी भी यहाँ समंदर के किनारे आकर मुझे पुकारा करोगे, अगर मैं परिस्तान में भी हुई तो मैं तुम्हारे बात सुनने के लिए आ जाया करूँगी। उस मछली ने इतना ही कहा और फिर पानी में गायब हो गई। मछेरा यह देखकर बहुत खुश हुआ और फिर ढेरों मछलियों को लेकर बाजार में बेचने के लिए चला गया। मछेरे की बीवी बहुत खुश थी कि आजकल उसका मियाँ बहुत खुश नज़र आता है और वो ढेरों मछलियाँ बेचकर ढेर सारे पैसे लेकर आता है। घर में इतनी ज़्यादा रकम होने की वजह से घर में नई नई चीज़ों में इजाफा हो रहा है। कपड़े और पलंग की चादरें भी नई हो गई थी। एक दिन उसकी बीवी ने सवाल किया कि आजकल तुम्हारे कारोबार में दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की कैसे हो रही है। वो मछेरा बोला कि मैं भी नहीं जानता, लेकिन मुझे इतना पता है कि जब भी मैं ये जाल समंदर में डालता हूँ तो इसमें बहुत सारी मछलियाँ आ जाती हैं और वो सारी मछलियाँ बड़ी और उम्दा होती हैं और बाज़ार में इन मछलियों की बहुत मांग है और वो देखते ही देखते सारी फ़रोख्त हो जाती हैं। मेरे साथ के जो मछेरे हैं वो भी मेरी मछलियों की तादाद और इनकी किस्में देखकर बहुत हैरान होते हैं। बुज़ुर्ग भी देखकर दुआएं देते हैं और नौजवान रश्क करते हैं, और बस इसीलिए मैं भी खुश हूँ और तुम भी खुश हो, और इसीलिए
हमारी ज़िंदगी खुशहाल होती जा रही है। कहते हैं कि औरतों में एक हिस्स होती है और यही हिस्स इस मछेरे की बीवी में भी थी। वो सोचती थी कि जानती हूँ मछेरा सच बोल रहा है, और वो सोचती कि कोई ना कोई बात ऐसी ज़रूर है जो मेरा शौहर मुझसे छुपा रहा है। एक दिन वो अपने शौहर से कहने लगी कि मेरा दिल कहता है कि तुम मुझसे कोई ना कोई राज की बात छुपा रहे हो। आखिर ऐसा क्या है जो तुम मेरे इल्म में नहीं लाना चाहते। बीवी के इसरार करने पर उसे ख्याल आया कि वो अपनी बीवी से उस सुनहरी मछली का जिक्र करना भूल जाता है। शुरू में तो उसने सोचा कि वो उस सुनहरी मछली के बारे में अपनी बीवी को बताए, लेकिन हमेशा उसके जहन से ये ख्याल इसलिए निकल जाता था क्योंकि वो एक मेहनत कश इंसान था और उसे अल्लाह के अलावा किसी और से मदद मांगना पसंद ही नहीं था। और जब उसे उस सुनहरी मछली की भी मदद की ज़रूरत नहीं थी तो ऐसी छोटी मोटी बात उसके जहन से निकल जाना कोई बड़ी बात नहीं थी। जब बीवी ने तवज्जो दिलाई तो उसे ख्याल आया कि ऐसा भी मुमकिन है, मेरे जाल में जो इतनी बड़ी बड़ी और काफ़ी सारी मछलियाँ फंस जाती हैं, हो सकता है ये उसी सुनहरी मछली का कमाल हो। सुनहरी मछली का ख्याल आते ही उसने सारी बात अपनी बीवी को बताई और कहने लगा, मेरा ख्याल है मेरे जाल में ढेर सारी मछलियों का फंसना इसी मछली की अनायत ना हो। उसकी बीवी ने जब ये बात सुनी तो एक सब्र की सांस ली और कहा, मुझे लगता है कि तुम हमेशा एक मछेरे की ही ज़िंदगी गुजारना चाहते हो। मछेरा अपनी बीवी की ये बात सुनकर बहुत हैरान हुआ। मछेरे ने परेशान होकर कहा, मैं समझा नहीं कि तुम कहना क्या चाहती हो। उसकी बीवी बोली, अगर तुम ये बात कई माह पहले उसी वक्त मुझे बता देते तो आज हमारी बादशाहों की तरह हैसियत होती। मुझे तो तुम बेवकूफ़ और कम अकल लगते हो। अरे वो परी है, परी, और परियों के मर्द जिन हुआ करते हैं और वो पलक झपकते ही काया पलट कर रख देते हैं। तुम दोबारा उसी जगह पर जाओ और परी को वापस बुलाओ और उससे कहो कि मुझे एक आलीशान घर बना कर दो। तुम वापस नहीं आओगे और हमारा ये घर एक आलीशान महल बन चुका होगा और इसकी हर चीज़ भी उसी के मुताबिक होगी। बीवी की ये बात सुनकर उस नौजवान मछेरे को यकीन ही नहीं आया कि ये वही औरत है जिसके बारे में वो क्या कुछ सोचा करता था, लेकिन हकीकत में वो इतनी लालच परस्त है। इसे इस बात पर अफसोस भी हुआ और दिल ही दिल में रोना भी आया, लेकिन इसने अपने जज्बात पर काबू पाकर अपनी बीवी से कहा, देखो मांगना सिर्फ अल्लाह से चाहिए और मेरे ऐसे ही ना जाने कितने दोस्त हैं जिनकी 2 वक्त की रोटी भी पूरी नहीं होती, और कुछ दिन पहले हमारी भी कुछ ऐसी ही हालत थी और अब हम सैकड़ों से अच्छे हैं। तुम देखना कुछ ही रोज़ में हम एक कश्ती भी खरीदने में कामयाब हो जाएंगे और फिर गहरे पानी में जाकर ढेर सारी मछलियां पकड़ने में कामयाब हुआ करेंगे। देखो जो इज़्ज़त मेहनत करने और कमाने खाने में है वो शान मांगने में नहीं। तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो कि तुम्हारे शौहर के हाथ पांव सलामत हैं और अल्लाह हमारे ऊपर दूसरों से ज़्यादा मेहरबान है। अल्लाह का शुक्र इसी में है कि हम अपने बाजू के ज़ोर पर कमाएं खाएं और उसका शुक्र अदा करें। मछेरे की नसीहतों का उसकी बीवी पर उल्टा ही असर हुआ और वो लड़ने झगड़ने पर उतर आई। वो मछेरा अपनी बीवी से बहुत प्यार करता था और उसे अपने माँ बाप की इज्जत का भी ख्याल था, और जिन रिश्तेदारों ने इसकी परवरिश की थी और इसे पाल पोस कर बड़ा किया था, इसे उनकी इज्जत भी बहुत प्यारी थी। इसलिए वो अपनी ज़िंदगी में आज़ाब और अपने आप को तमाशा नहीं बनाना चाहता था, और वो ना चाहते हुए भी इस बात पर राज़ी हो गया कि वो समंदर के किनारे पर जाएगा और परी के सामने इसके दिल की ख्वाहिश को रखेगा। अगले दिन वो बहुत दुखी दिल और बोझल जहन के साथ साहिल पर गया। बहुत देर वो सर जोड़कर बैठा रहा और यही सोचता रहा कि वो अपना मुंह खोले या ना खोले। उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो उस सुनहरी मछली को बुलाए और उससे कुछ कहे। अभी वो इसी कश्मकश में था कि उसके कानों में वही रस घोलती आवाज़ गूंजी जो इसने कई माह पहले सुनी थी। कोई उसे बड़े प्यार से कह रहा था, ऐ नेकदिल मछेरे, मैं जानती हूँ कि आज तुम साहिल पर क्यों आए हो और क्यों इतने परेशान हो। जब से तूने मुझे आज़ाद किया था तो मैंने अपने एक ख़ास जिन को तुम्हारी मदद के लिए मुकर्रर किया था, जिसका काम तुम्हारी एक एक पल की खबर मुझे देना और तुम्हारे जाल में बहुत सारी मछलियाँ जमा करना था। और पूरे पाकिस्तान में तुम्हारी मेहनत, तुम्हारी दयानतदारी और तुम्हारी ईमानदारी के किस्से मशहूर हैं। सब यही कहते हैं कि मेरी हकीकत जान लेने के बावजूद भी तुमने कभी मुझे मदद के लिए नहीं पुकारा और तुम्हारा ईमान खुद मेहनत करके खाने पर है, और इसी जिन ने तुम्हारी यही परेशानी हमारे आगे जाहिर की है। इसमें कोई शक नहीं,
کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پریوں کو اور جنوں کو بہت طاقت دی ہے، لیکن ہماری طاقت انسانوں کی سوچ اور ان کی عقل کے آگے کچھ بھی نہیں۔ انسان اپنی عقل سے وہ دنیا میں کچھ بھی کر سکتا ہے، اور لیکن ہم بھاری بھرکم کام ہی کر سکتے ہیں۔ اب تم اپنے گھر کی طرف واپس جاؤ، تمہاری بیوی نے جو کام تمہیں کہا تھا وہ ہو چکا ہے، مگر یاد رکھنا کہ محنت سے کبھی جینا چرانا۔ وہ آواز جو گونجی تھی وہ اچانک تھم گئی۔ مچھیرا کچھ دیر تو عجیب سی کیفیت میں وہیں ساحل پر بیٹھا رہا، شرمندہ ہوتا اور مایوس ہوتا رہا۔ پھر وہ بوجھل قدموں کے ساتھ اپنی بستی کی طرف روانہ ہو گیا۔ جب وہ بستی سے تھوڑے دور فاصلے پر تھا تو اس نے دیکھا کہ اس کی بستی میں ایک عالی شان اور عمدہ محل بنا ہوا ہے۔ ایسا بنگلہ اس نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا، لیکن وہ ساری حقیقت جاننے کے باوجود بھی اس محل میں نہیں جانا چاہتا تھا، بلکہ وہ اپنے پرانے اور اسی چھوٹے گھر میں جانا چاہتا تھا۔ وہ اپنے پرانے اور چھوٹے گھر کی طرف قدم بڑھانے لگا کہ اتنی دیر میں ایک خوش پوش نے اسے روکا اور اسے پکڑ کر محل کی طرف لے گیا۔ محل کے سامنے پہنچ کر اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی بہت عمدہ لباس میں کھڑی ہے۔ اس کی بیوی ہاتھ پکڑ کے اسے گھر کے اندر لے گئی اور کہنے لگی، دیکھو، میں نہ کہتی تھی کہ ہمیں نیا گھر مل جائے گا، میں نہ کہتی تھی کہ پریاں کچھ بھی کر سکتی ہیں، اور اب دیکھو ہمیں اتنا عالی شان گھر مل گیا، نیا فرنیچر، نئے کپڑے، برتن اور نئے نوکر چاکر بھی مل گئے، تالاب بھی ہے، باغ بھی ہے، پھولوں کے درخت بھی، پودے بھی۔ وہ کون سی ایسی چیز ہے جو یہاں پر میسر نہیں؟ بیوی کی بات سن کر ایک بار پھر اس نوجوان مچھیرے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور اس نے پھر اپنی بیوی کو سمجھانے کی کوشش کی کہ پگلی، محنت کر کے جھونپڑی بنا کر اس میں رہنے کی جو شان ہے وہ مانگے تانگے محلوں میں نہیں ہوا کرتی۔ اس کی بیوی نے جب یہ سنا تو وہ پھر غصے میں آ گئی اور بولی، تم ہمیشہ ہی جاہل اور گوار رہو گے۔ پھر اس نے اپنے نوکروں کو حکم دیا کہ صاحب کو واش روم کا راستہ دکھاؤ اور ان کے لیے نئے کپڑوں کا انتظام کرو۔ اگلے دن صبح مچھیرا جال اٹھا کر جب مچھلیاں پکڑنے کے لیے جانے لگا تو اس کی بیوی کو اور بھی زیادہ غصہ آیا اور کہنے لگی، خدا کے لیے تم یہ بھول جاؤ کہ تم کبھی مچھیرے تھے۔ لیکن مچھیرے نے جواب دیا کہ تم جس حال میں بھی رہنا چاہو تم رہو، میں تمہیں نہیں روکوں گا، لیکن کم از کم مجھے تو میری مرضی کے مطابق چلنے دو۔ مچھیرا اس بات پر حیران تھا کہ اس کے گھر میں جو نوکر چاکر اور جو بھی ملازم تھے وہ اسے ملکہ سمجھ بیٹھے تھے، اور وہ اس کی بات کا یوں حکم مانتے تھے کہ جیسے وہ اس کا حکم نہ مانے تو وہ ہلاک کر دیے جائیں گے، اور وہ بھی ایک جلادنی بن چکی تھی۔ مچھیرا اس ماحول سے بہت پریشان تھا اور وہ سوچ رہا تھا کہ اس ماحول سے کیسے باہر نکلا جائے۔ پھر اس کی بیوی نے اس کے ہاتھ سے وہ جال چھین لیا اور نوکروں کو حکم دیا کہ اس جال کو اور اس مچھیرے کے سارے سڑے بسے سامان کو اور اس کو اس کے پرانے گھر میں چھوڑ آئیں، اور اس کا شوہر کبھی بھی ان چیزوں کو اس عالی شان محل میں لانا چاہے تو وہ اسے نہ آنے دیں۔ اس کی بات پر عمل ہوا اور مچھیرا بیچارہ حیران ہو کر رہ گیا۔ پھر کچھ عرصہ یوں ہی گزر گیا، اور ایک دن اس کی بیوی بڑے پیار سے اس سے کہنے لگی، دیکھو میرے پیارے شوہر، انسان ایک جیسی زندگی گزارتے گزارتے تھک جاتا ہے۔ یہ عالی شان محل، یہ نوکر چاکر، یہ سب دیکھتے دیکھتے میرا جی اکتانے لگا ہے۔ بھلا یہ بھی کوئی زندگی ہے کہ جب بھی آنکھ کھلے یہ سب نحوستے دیکھنے کو ملیں؟ یہ سب چیزیں دیکھ کر تو میرا من اکتانے لگا ہے۔ میرا اب جی چاہتا ہے کہ بڑا بادشاہوں کی طرح محل ہو اور ڈھیر سارے نوکر چاکر ہوں، غلاموں کی قطار میرے سامنے سر جھکائے کھڑی ہو، میں ایک چٹکی بجاؤں تو ڈھیر سارے غلام اور کنیزیں میرے سامنے حاضر ہو جائیں۔ مچھیرا اپنی بیوی کی یہ باتیں سن کر بہت دکھی ہوتا رہا اور پھر بولا کہ زندگی کی ایسی کون سی آسائش ہے جو ہمیں میسر نہیں؟ پورا گاؤں حیران ہے کہ ہمارے ہاتھ ایسا کون سا خزانہ لگ گیا ہے، اور دوسرے گاؤں کے لوگ بھی ہمارے اس عالی شان محل کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ گاؤں کا ایک بچہ بھی ہمیں حسد بھری نگاہوں سے نہیں دیکھتا، بلکہ سب ہم سے بہت خوش ہیں۔ ان سب کے باوجود بھی تمہاری خواہشیں رکنے کا نام نہیں لے رہی، اور مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ ہماری اس ناشکری کی وجہ سے کہیں ہمارا اللہ ہم سے خفا نہ ہو جائے اور ہمیں دوبارہ ہماری پرانی زندگی کی طرف لوٹا دے۔ ویسے اس بات کی مجھے خوشی ہے کہ اگر ہماری زندگی پہلے کی طرح ہو جائے تو مجھے یوں لگے گا کہ جیسے میں دوبارہ زندہ کر دیا گیا ہوں۔ مجھے محنت کر کے کھانے میں بہت سکون ملتا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ اگر میں پرانی زندگی میں آ جاؤں تو اپنی محنت کر کے اس سے بھی زیادہ اچھی حالت میں آ سکتا ہوں، اور اللہ محنت مزدوری کرنے والے کو اپنا دوست رکھتا ہے۔ اس کی یہ بات سن کر اس کی بیوی اپنے آپے سے باہر ہو گئی، اور قریب تھا
کہ مچھیرا تماشا بن جاتا۔ وہ بنگلے سے باہر نکلا اور ساحل کی طرف روانہ ہو گیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ سنہری مچھلی اس کی اس حالت سے بھی آگاہ ہو چکی ہوگی۔ اس لیے وہ کچھ کہے بغیر ساحل پر آ کر سر جھکا کر بیٹھ گیا، اور تھوڑی دیر بعد اسی سنہری مچھلی کی بس اتنی سی آواز آئی، اے رحم دل مچھیرے، جاؤ واپس اپنے گھر، ہم نے تمہاری بیوی کی دوسری خواہش کو بھی پورا کر دیا ہے۔ مچھیرے کو اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ واقعی یہ سب کچھ ہو چکا ہوگا، بادشاہوں سے بھی زیادہ عالیشان محل بن چکا ہوگا اور نوکر چاکروں کی ریل پیل ہوگی، اور اس بار پھر اس نے اپنے پرانے مکان کی طرف جانا چاہا، لیکن محل کے طاقتور غلاموں نے اسے ایسا کرنے سے روک دیا۔ مچھیرا کسی طرح سے ان نوکر چاکروں اور ان غلاموں کی حیثیت سے آگاہ ہو چکا تھا۔ وہ سب اسے پریوں اور جنوں کے غلام ہی لگتے تھے، جو انسانوں کی شکل میں صرف اس کی بیوی کو خوش کرنے کے لیے لگائے گئے تھے۔ اس لیے اس نے ان سے الجھنا مناسب نہ سمجھا، اور وہ خاموشی کے ساتھ اپنے محل میں چلا گیا۔ محل میں پہنچ کر اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی بالکل ملکاؤں کی طرح اپنے تخت پر بیٹھی تھی۔ کئی کنیزیں اس کا سنہرا لباس تھامے بیٹھی تھی، اور وہ کھلکھلاتے گلاب کی طرح ان سب کے درمیان بیٹھی تھی۔ سورج افق سے مزید ابھرا، اس کی روشنی میں چمک اور دھوپ میں حدت آ گئی۔ اچانک مچھیرے کی بیوی جلال میں آ گئی، اور وہ اپنے شوہر سے کہنے لگی کہ ابھی اور اسی وقت اسی سنہری مچھلی کے پاس جاؤ کہ وہ سورج سے کہے کہ میرے سامنے سے ہٹ جائے، کیونکہ آج میں باغ میں سے اٹھ کر کہیں اور نہیں جانا چاہتی۔ مچھیرے نے اپنی بیوی کو پھر سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ خدائی معاملات ہیں، اس میں بھلا کوئی پری یا جن کا کیا داخل ہو سکتا ہے۔ وہ چیخ کر بولی کہ تم جاتے ہو یا میں اپنے غلاموں کو حکم دوں کہ وہ تمہیں زبردستی کھینچ کر لے جائیں۔ نوبت غرور کی انتہا اس حد تک آ چکی تھی۔ پہلے تو اس مچھیرے نے سوچا کہ وہ اس مغرور اور اس لالچی عورت کو اپنے آپ سے دور کر دے، لیکن پھر اس نے صبر کرتے ہوئے سوچا کہ اللہ ضرور کوئی نہ کوئی حل نکال دے گا اور اس کی بیوی کو کوئی اچھا سبق سکھائے گا۔ مچھیرا جب اس ساحل کے کنارے پر پہنچا تو اسی سنہری مچھلی کی آواز اس کے کانوں میں رس گھولنے لگی۔ وہ مچھیرے سے کہہ رہی تھی کہ اے مچھیرے، کاش کہ تیری بیوی غرور کی اس حد تک نہ جاتی کہ وہ خدائی معاملات میں بھی دخل دینے لگی، تو پرستان والوں نے یہ طے کر لیا تھا کہ تم اسی حالت میں زندگی گزارتے رہو گے۔ تمہاری بیوی کی فرمائش ناقابل قبول تھی، لیکن تم نے ان کی ملکہ کے ساتھ یعنی میرے ساتھ جو احسان کیا تھا وہ سب ان باتوں سے کم تھا جو پرستان نے تمہاری بیوی کو دیا تھا۔ لیکن آج کی پرغرور فرمائش کی وجہ سے پرستان نے اپنے سارے اقدامات کی تنسیخ کر دی ہے، اس لیے وہ سب تمہیں تمہاری پرانی زندگی کی طرف لوٹا رہے ہیں، اور ان سب کو یقین ہے کہ تم ایک محنت کش انسان ہو اور تم ضرور ایک دن اچھے دن دیکھو گے، اور ہمیں اس بات کا بھی یقین ہے کہ تمہاری بیوی اس سے سبق حاصل کرے گی اور اپنی پرانی زندگی میں لوٹ جانے کے دکھ سے جلد باہر نکل آئے گی، اور تمہارے ساتھ ویسے ہی محبت کرنے لگے گی جیسے غربت میں پہلے کیا کرتی تھی، اور ہم بھی تمہارے جال میں مچھلیاں پھنسانے میں تمہاری مدد کیا کریں گے، اور یہ تمہاری محنت کے اوپر بات ہے کہ تم اس سے کتنا فائدہ اٹھا سکتے ہو۔ یہ کہنے کے بعد اللہ حافظ کی آواز آئی اور پھر گہری خاموشی چھا گئی۔ مچھیرا واپس جب اپنے گھر کی طرف لوٹا تو راستے میں نہ وہ محل تھا، نہ غلام، نہ نوکر چاکر، وہی پہلے جیسا کھلا میدان جس میں دھول مٹی اڑ رہی تھی۔ وہ جلدی جلدی اپنے پرانے گھر کی طرف بڑھا۔ جب گھر کے قریب پہنچا تو گھر کا دروازہ کھلا تھا۔ وہ گھر میں داخل ہوا تو سامنے اس کی بیوی وہی پرانے کپڑوں میں ملبوس اداس بیٹھی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر بہت ہی پیار سے اپنی بیوی کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، یقین مانو جو سکون یہ زندگی گزارنے میں ہے وہ کسی اور میں نہیں۔ یہ کہنے کے بعد اس نے اپنا مچھلیوں والا جال نکالا اور اپنا مچھیرے والا حلیہ بدلا، پھر وہ سمندر کی طرف روانہ ہو گیا۔ آج وہ بہت خوش تھا کہ وہ اپنی زندگی کا آغاز پھر ایک مزدور کی حیثیت سے کر رہا ہے، اور اللہ مزدوری کرنے والے کو بہت پسند کرتا ہے۔ کچھ ہی دنوں بعد پورے گاؤں نے دیکھا کہ اس کا کاروبار ترقی کر گیا ہے۔ اس کے پاس کئی بڑی بڑی کشتیاں ہو گئیں جو صرف دریا سے نہیں بلکہ سمندر کی گہرائی میں جا کر بھی مچھلیاں پکڑا کرتی تھی۔ گاؤں کے سینکڑوں نوجوان اس کے ملازم ہو گئے اور اس نے اپنے بھائیوں کی طرح ان کی دیکھ بھال کرنا شروع کر دی۔ اس نے بہت اچھا گھر بنایا، لیکن شاہوں جیسی آن بان نہ رکھی، اور پھر یہی انداز اس کی بیوی نے بھی اختیار کیا۔ وہ پوری بستی کا سردار بن گیا اور پوری بستی اس کی غلام۔ نوکر چوکر نہ ہونے کے باوجود بھی اس کی اور اس کی بیوی کی ایک آواز پر دوڑے چلے آتے تھے۔ اس حقیقی بادشاہت کو دیکھ کر
ایک دن اس کی بیوی مچھیرے سے کہنے لگی کہ اللہ مجھے معاف کرے، میں اس کی ناشکری اور تمہاری نافرمان بن کر رہ گئی تھی۔ یقین مانو اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی اس زندگی نے مجھے ایک دن بھی کبھی حقیقی سکون نہیں دیا۔ میرے اندر لالچ کی ایسی آگ بھڑک رہی تھی جو ہر خواہش پوری ہونے کے باوجود بھی وہ اور زیادہ بھڑکنے لگتی تھی۔ میں نے تمہیں بہت دکھ پہنچائے، مجھے معاف کر دو۔ مچھیرے نے اپنی بیوی سے پیار سے کہا کہ میں تو تمہیں بہت پہلے معاف کر چکا ہوں، اللہ نے شاید مجھے اسی کا صلہ دیا ہے اور شاید میں تمہاری وجہ سے ہی خوش ہوں۔ پھر مچھیرے نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ اللہ جلد ہی ہمارے گھر میں شہزادے یا شہزادی کی خوشخبری بھی سنائے گا۔ اس کی بیوی نے یہ سنا تو اس نے شرم سے اپنا چہرہ چھپا لیا اور پھر مسکراتے ہوئے کہا کہ میں یہی خوشخبری آپ کو سنانا چاہتی تھی۔ بس پھر کیا تھا، مچھیرا اسی وقت سجدے میں گر گیا اور اس کی آنکھوں سے شکرانے کے آنسو بہنے لگے۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔